بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں ہوں آپ کا ٹیچر خرم شہزاد۔ آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں آن لائن کمپیوٹر ٹیوٹر۔ آج کے اس ویڈیو میں ہم کورل ڈرا کی کلاس نمبر 17 اور کلاس 17 میں زوم اینڈ پین ٹول کے بارے میں پڑھیں گے۔ کورل ڈرا ایکس 8 یا کوئی سا بھی ورژن ہو کورل ڈرا کا، اس میں زوم ٹول اور پین ٹول کا کیا کام ہوتا ہے، اس کو کس طرح سے یوز کیا جاتا ہے، آج کی اس ویڈیو میں ہم ڈسکس کریں گے۔ تو آئیے سٹارٹ کرتے ہیں آج کی کلاس اور دیکھتے ہیں کہ ان دونوں ٹولز کو کس طرح سے یوز کیا جاتا ہے۔ دیکھیے، ہمارے پاس ٹول بار میں یہ آپ کے پاس ٹولز ہیں، زوم اور پین، پی ای این پین والا نہیں بلکہ پی اے این پان، ہائی لائٹ کر دیتا ہوں یہاں پر۔ یہ آپ کے پاس ٹولس ہیں، یہ آج کی کلاس میں ہم پڑھیں گے، ٹھیک ہے؟ تو ہم سب سے پہلے زوم ٹول کو سلیکٹ کر لیں گے، یہاں سے کلک کرا، زیڈ پریس کر دیجئے اس کو، زوم ٹول کو لینے کے لیے اس کی شارٹ کٹ کی ہے، ٹھیک ہے؟ زوم ٹول کی شارٹ کٹ کی آپ کے پاس ہے کنٹرول ڈی، اپنا زیڈ، اور پین ٹول کی شارٹ کٹ کی ہے ایچ۔ تو آپ یا تو یہاں پہ کلک کر دیں ڈائریکٹ، یا پھر زیڈ پریس کر دیں گے جب بھی آپ کے پاس زوم ٹول آ جائے گا۔ ورکنگ کے دوران زوم ٹول کی بہت ہی ضرورت پڑتی ہے ہمیں، کسی بھی ڈیزائننگ کے سافٹ ویئر میں، گرافک ڈیزائننگ کے سافٹ ویئر پہ جب ہم کام کرتے ہیں تو زوم ٹول، سموف ٹول کی ہمیں بہت ضرورت پڑتی ہے، تو اس کو دھیان سے سمجھیے گا۔ دیکھیں، جیسے ہی آپ نے زوم ٹول کو سلیکٹ کیا تو اس کی آپشن پراپرٹیز بار میں اس کے آپشن آپ کو نظر آ رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ اس میں پہلا آپشن ہے یہاں پر، اس وقت جو پیج کا زوم ہم نے سلیکٹ کیا ہوا ہے وہ 60% پہ سلیکٹ کیا ہوا ہے۔ اگر ہم اس کو کر دیں ٹو فٹ تو یہ 60% پہ ایڈجسٹمنٹ ہوگی فٹ کی، اگر ہم یہاں سے کر دیں ٹو ویڈتھ تو یہ ویڈتھ جو اس کی چوڑائی ہوگی صفحے کی، پیج کی، اس کے مطابق یہ آپ کے پیج کو زوم کر دے گا۔ ٹو ہائٹ، ٹو ویڈتھ، یہ پیج آ گیا آپ کا، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد 10% زوم کرنا ہے آپ نے، 25% کرنا ہے، 50% کرنا ہے، 75% کرنا ہے آپ نے، 100% کرنا ہے، 200% کرنا ہے، 400% کرنا ہے، تو یہاں پہ آپ کے پاس ویلیوز آ رہی ہیں۔ اس کو ابھی ہم کر دیتے ہیں ٹو فٹ۔ ماؤس کے اسکرول بار سے بھی آپ اس کو زوم کر سکتے ہیں، جیسے یہاں سے زوم کرنا ہے ماؤس کا کرسر یہاں پر لائیے، یہ ہم نے زوم کر دیا اس کو، یہ آپ کو پرسنٹیج یہاں پہ نظر آ رہی ہے کہ آپ نے کتنا زوم کر دیا۔ زوم ڈاؤن کرنا ہے تو آپ یہاں سے کر سکتے ہیں، فٹ پیج کرنا ہے تو آپ یہاں سے ٹو فٹ پیج کر دیجیے، ٹھیک ہے؟ اچھا، اس کے بعد پلس مائنس، پلس جو ہے یہ زوم ان اور یہ آپ کے پاس زوم آؤٹ۔ اگر مجھے اس کا زوم آؤٹ کرنا ہے تو میں یہاں پہ کلک کر کے، ٹھیک ہے، یہاں سے اس کو کر سکتا ہوں، لیکن اگر مجھے شارٹ کٹ کی یوز کرنی ہے تو اس کی شارٹ کٹ کی ہوتی ہے F3، F3 کریں گے تو یہ زوم آؤٹ ہو رہا ہے۔ اب دیکھیں کتنا زوم آؤٹ ہو گیا، ہمیں نہیں پتا کہاں چلا گیا، یہ اتنی دور چلا گیا ہمارے سے، تو یہ F3 جو ہے شارٹ کٹ کی ہوتی ہے زوم آؤٹ کی۔ اب آپ نے زوم ان کرنا ہے تو یہ پلس کا بٹن آپ کے زوم پہ بنا ہوا ہے، اس کو کلک کر دیں ماؤس کے لیفٹ بٹن سے، یا پھر کی بورڈ سے شارٹ کٹ کی یوز کریں کنٹرول کے ساتھ پلس۔ کنٹرول کی کے ساتھ جب آپ پلس یوز کریں گے تو آپ کے پاس یہ زوم ہوگا، یہ آپ ماؤس سے کلک کر دیجئے، ٹھیک ہے؟ کلیئر ہے؟ اگر ہم اس کو اپنے فٹ کرنا چاہتے ہیں تو اس کی شارٹ کٹ کی ہوتی ہے F4، یہ آپ کا جو ایریا ہوگا ورکنگ کا اس کے حساب سے یہ ایڈجسٹ کر دے گا، F4 زوم ٹو آل آبجیکٹ۔ اگر ہم شفٹ F4 کریں گے تو یہ پیج کو زوم کرے گا، یعنی کہ پیج کو ایڈجسٹ کر دے گا 100%، 40% اپنا، ابھی 46% پہ اس نے زوم کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے؟
तो ये जूम टूल का काम है। अगर हम यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट ड्रॉ कर लें, इस ऑब्जेक्ट पे आपने काम करना है, इमेज पे काम करना है, कुछ भी आप काम कर रहे हैं, इसको जूम करना है, ये लीजिए जूम का बटन लिया, आप माउस के लेफ्ट बटन से अगर ये एरिया जूम करना चाहते हैं, अगर मैं पूरे को करना चाहता हूँ तो ये पूरे को सिलेक्ट करूँगा, तो ये देखें इस तरीके से जूम हो रहा है। अगर मुझे इस कॉर्नर को जूम करना है तो ये लें, ठीक है, और अगर मुझे वापस इसको फिट टू पेज करना है तो F4, तमाम ऑब्जेक्ट्स यहाँ पर आ गए आपके, ठीक है। देखिए अगर मैं इसकी डिफरेंट कॉपीज ले लूँ, एक कॉपी यहाँ रख दी, एक कॉपी यहाँ रख दी, Ctrl-C Ctrl-V, ये हो गया, ठीक है। F4 हमने किया, तो अब जहां जहां आपने काम किया हुआ है उसके मुताबिक तमाम ऑब्जेक्ट्स को ये आपके सामने ले आया, ठीक है, बात आ रही है समझ में। अगर मैं शिफ्ट F4 प्रेस करूंगा तो ये सिर्फ आपके पेज पे जो आपने काम किया हुआ होगा, जो आपने पेज लिया हुआ है, सिर्फ और सिर्फ उसको ये आपके सामने लाएगा जूम करके। लेकिन अगर आपको कंप्लीट ऑब्जेक्ट चाहिए, जितने भी आपने ड्रॉ किए हुए हैं, आप सिंपल F4 प्रेस करेंगे तो ये आपके सामने ड्रॉ होकर आ जाएगा। इसके बाद सेकंड टूल है हमारे पास पेन टूल। अब हम इसको सिलेक्ट करेंगे यहां से, ये पेन टूल, शॉर्टकट की H बताई मैंने। इस टूल का काम सिर्फ होता है पेज को मूव करना, ठीक है, ये देखिए जहां पे भी आपने लेके जाना है, ये आपने जूम किया, ये लें, अपने ऑब्जेक्ट को देखना है, लेफ्ट राइट करना है, टॉप बॉटम करना है, तो ये देखें आप इस तरीके से कर सकते हैं, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि आज की ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए आपसे इजाज़त चाहता हूँ, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।